جی تو الحمدللہ مدینہ پاک کی پاک سرزمین پہ پہنچ گئے ہیں. یہ جگہ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں, اور یہاں کی لوکیشن جو ہے وہ میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دیتا ہوں. یہاں پہ آج کل تو فری پارکنگ ہے, اپنی گاڑی پارک کر کے یہاں سے بالکل ساتھ مسجد نبوی ہے. تو باقی جو ہے جدہ سے مدینہ پاک کا سفر, راستے میں خوبصورت جو منظر تھے وہ آپ دیکھیں. ٹماٹر کھاتے ہیں بھائی, ادھر بہت کچھ لوگ ڈالتے ہیں نا, وہ دیتے ہیں.